वेलकम टू दी ग्रेट वर्ल्ड वार। अल्टीमेटम को 23 जुलाई को सेंड किया गया और सर्बिया को 48 घंटे दिए गए एग्री करने के लिए। जुलाई 25 की शाम को 6 बजे सर्बिया ने अल्टीमेटम का जवाब दिया और सर्बिया ने ऑस्ट्रियन प्रोपेगेंडा करने वालों को पनिश करने की डिमांड पर एग्री कर लिया और तकरीबन सारी ही चीज़ों पर एग्री कर लिया एक्सेप्ट सर्बिया के अंदर जुडिशल सिस्टम में पार्टिसिपेट करने पर। और सर्बिया ने कहा इस डिमांड को सबमिट किया जाएगा ट्रिब्यूनल को हेग में। ऑस्ट्रिया के अलावा बाकी सारी ताकतों के मुताबिक ये रिस्पांस ठीक था, लेकिन ऑस्ट्रिया डिटरमेंट था वार पर जाने के लिए। इस मौके पर रशिया ने सजेस्ट किया था 2 दिन बाद कि इसके और वियना के दरमियान निगोसिएशंस करके चीज़ों को सॉर्ट आउट किया जा सकता है, लेकिन इसे रिफ्यूज़ कर दिया गया। ब्रिटिश ने अटेम्प्ट किया कि उसी दिन के वो जर्मनी से बात करेगा और 4 पावर कॉन्फ्रेंस के ज़रिए मामलात को हल किया जाए, लेकिन इसे भी रिजेक्ट कर दिया गया। इन दिनों में कुछ ऐसा हुआ जिसे सीक्रेट रखा गया जंग के बाद तक। आज से 100 साल पहले 28 जुलाई को काइज़र विल्हेम ने फाइनली ऑस्ट्रियन अल्टीमेटम के फुल टेक्स्ट और सर्बियन रिस्पांस को भी पढ़ लिया और इसे कोई भी रीज़न नहीं मिली ऑस्ट्रिया के वार डिक्लेयर करने की। और इसके साथ इसने ये लिखा कि यह एक मॉरल विक्ट्री है वियना के लिए और हर रीज़न ख़त्म हो गई है वार के लिए। काइज़र के बयान के 1 घंटे बाद एम्परर फ्रांस जोसेफ ने सर्बिया के ख़िलाफ़ डिक्लेरेशन ऑफ वार किया इस कॉन्फिडेंस के साथ कि इसे जर्मन सपोर्ट मिलेगी, और ये डिक्लेरेशन इसकी एम्पायर के डेथ वारंट साबित हुई। इस मौके पर रशिया में काफ़ी फियर था। ऑस्ट्रिया के प्लान सर्बियन ऑक्यूपेशन या पनिशमेंट से बढ़ के थे और रशिया की यह सोच थी कि सर्बिया शायद अपनी इंडिपेंडेंस लूज़ कर जाए, क्योंकि ऑस्ट्रिया ने अपनी 3/4 आर्मी को मोबिलाइज कर लिया था, जो बहुत ज़्यादा थी सर्बिया के लिए। 29 जुलाई को ऑस्ट्रिया ने बेलग्राड पर बॉम्बिंग शुरू की। रशिया ने पार्शली अपनी आर्मी को मोबिलाइज़ करना शुरू कर दिया एहतियात के तौर पर, लेकिन ज़ार जर्मनी के साथ जंग नहीं चाहता था, जिसने ऑस्ट्रिया को सपोर्ट की यकीन दहानी कराई थी। इसलिए इसने अपने कज़न को टेलीग्राफ लिखा कि यूरोपियन वार की कैलेमिटी से बचने के लिए मैं बेग करता हूँ अपनी पुरानी दोस्ती के नाम, तुम कुछ भी करके अपने एलाइज को रोको हद से तजावज़ करने से। इस टाइम पर काइज़र ने टेलीग्राफ लिखा जवाब के तौर पर कि मैं पूरी कोशिश करूँगा ऑस्ट्रिया से कि वो सही अंडरस्टैंडिंग बनाए आपसे। इसी दिन जर्मन फ्लीट भी मोबिलाइज होने लगी और रिस्पांस के तौर पर ब्रिटिश ने अपनी फ़्लीट को वार स्टेशन पर भेज दिया नॉर्थ सी में पॉसिबल अटैक के केस में। इस पॉइंट पर एलाइड पेयर फ्रांस और रशिया ने बरतानिया पर प्रेशर डालना शुरू किया कि वो डिक्लेयर करे जर्मनी के रशिया के एलाय फ्रांस पर अटैक करने के केस में ब्रिटेन जंग को ज्वाइन करेगा। लेकिन बरतानिया में स्पेशली फॉरेन सेक्रेटरी सर एडवर्ड ग्रे ने कमिट नहीं किया। यहाँ पर ज़रूरी बात यह है कि जर्मनी ने बरतानिया को सीक्रेट मैसेज में लिखा कि अगर बरतानिया न्यूट्रल रहे तो जर्मनी फ्रांस से कोई भी टेरिटरी नहीं लेगा एक्सेप्ट कॉलोनीज़। लेकिन इसका उल्टा असर पड़ा और पता लग गया कि जर्मनी कमिटेड है वार पर जाने के लिए रशिया के अगेंस्ट। और रशिया में 29 को कोई डिक्लेरेशन ना होने के बावजूद 60 लाख आर्मी मैन ऑस्ट्रियन बॉर्डर की तरफ मूव करने लगे और 30 जुलाई को शाम 5 बजे रशियन मोबिलाइजेशन का स्टार्ट हुआ। ज़ार ने फाइनली साइन किया इस आर्डर पर। जर्मनी मोबिलाइजेशन की वजह से, इसके अपने वरीज़ की वजह से कि पॉलिश फ्रंट पर अनरेडी होने की वजह से, यहाँ पर कुछ कन्फ्यूजिंग ये है कि जर्मन चांसलर बेथमैन हॉलवेग ने टेलीग्राफ किया वियना को कि रशिया के अगेंस्ट मोबिलाइजेशन ना की जाए, लेकिन उसी दिन जर्मन चीफ ऑफ स्टाफ
وان مالٹکے نے ٹیلی گراف کیا آسٹریین کانریڈ کو کہ وہ ایک ساتھ موبلائزیشن کو سٹارٹ کرے، تو سمجھ نہیں آ رہا کہ کون انچارج ہے، اور تب جرمنی نے رشیا کو الٹیمیٹم سینڈ کیا کہ وہ سارے وار میجرز کو جو آسٹریا اور جرمنی کے خلاف ہیں ان کو سٹاپ کرے۔ اسے ریجیکٹ کر دیا گیا۔ یہ کافی بڑا میس بن گیا تھا، لیکن جولائی کے اینڈ تک کافی آرمیز نے اپنے پولیٹیکل لیڈرز پر پریشر ڈالنا شروع کیا، کیونکہ کافی لیڈرز وار کے خلاف تھے، لیکن آرمیز اس ڈر سے کہ کہیں وہ ان ریڈی نہ رہ جائیں، اس لیے وہ کوئکلی موو کرنا چاہتی تھی۔ اور جولائی 29 کو جرمنی کا بیلجیم کو الٹیمیٹم پریپیئر ہو گیا، لیکن بیلجیم کیونکہ جرمنی رشیا کے ساتھ جنگ پر جائے تو ہیلپ کرنے کی بجائے فرانس اسے پیچھے سے انویڈ کر سکتا ہے، کیونکہ فرانس اور رشیا کمیٹڈ الائز تھے۔ تو یہ آئیڈیا تھا شلیفن پلان، جو الفریڈ وان شلیفن جرمنی کا چیف آف آرمی سٹاف تھا 1891 سے 1905 تک اس کے تھے، اور یہاں پر اس کا بڑا آئیڈیا تھا بہت رشیا اور فرانس کے ساتھ جنگ کا کہ فرانس کو جنگ میں کوئکلی ناک آؤٹ کر کے تاکہ رشیا کے مشکل ٹاسک کی طرف ٹروپس کو موو کیا جائے۔ تو جرمنی بیلجیم اور ہالینڈ کے ذریعے ناردرن فرانس میں کمپلیٹلی بائی پاس کر کے ہیویلی ڈیفینڈڈ فرینکو جرمن بارڈر کو پیرس کو نارتھ کی طرف سے قبضہ کیا جائے گا، لیکن مالٹکے نے ہالینڈ کو سکپ کر کے پیرس کو 6 ہفتے میں حاصل کر کے ٹرو فرنٹ وار سے بچا جائے۔ لیکن بیلجیم نیوٹرل تھا اور اس کی ٹریٹی تھی برطانیہ کے ساتھ، اور جولائی 3 کو برطانیہ نے ریکویسٹ کی فرانس اور جرمنی سے کہ وہ اگر بیلجیم نیوٹرلٹی کی رسپیکٹ کریں۔ فرانس نے ہاں میں جواب دیا، لیکن جرمنی نے رسپونڈ نہیں کیا۔ سو برطانیہ نے اپنا الٹیمیٹم سینڈ کیا کہ اگر بیلجیم کو اٹیک کیا گیا تو برطانیہ جنگ میں جائے گا۔ سارے ملکوں میں کریزی اماؤنٹ میں لوگوں کو لسٹ کیا گیا، اور نیشنلسٹک فیور کافی ہائی تھا۔ مثال کے طور پر فرانس میں جان جارے لیڈر آف سوشلسٹ پارٹی نے اپیل کی سارے ورکنگ کلاس سے کہ وہ جنگ کو روکیں، اور انہیں اسیسینیٹ کر دیا گیا 31 کو۔ اس اسیسینیشن نے یورپ میں زیادہ شاک کیا، فرانس فرڈینینڈ کی اسیسینیشن سے بھی زیادہ۔ تو اس سے ثابت ہوتا ہے کہ فرانس میں کافی انتھیوزیازم تھا جنگ میں جانے کے لیے۔ زیادہ تر لوگ ریونج چاہتے تھے رشیا سے 40 سال پہلے ہاری جنگ کا۔ بہرحال رشیا اور جرمنی کی طرف آتے ہیں۔ رشیا کی موبلائزیشن کے اگلے دن جرمن موبلائزیشن نے بھی سٹارٹ ہوئی۔ اسے رائخسٹاگ میں پیورلی ڈیفینسو طور پر پیش کیا گیا۔ یہ واحد راستہ تھا جرمن ملٹری ہائی کمانڈ کا سوشل ڈیموکریٹس کو موبلائزیشن پر راضی کرنے کا، اور 1 اگست کی ایوننگ کو جرمن ایمبیسڈر نے رشیا کو جرمن ڈکلیریشن آف وار دیا، جس کے رزلٹ میں رشیا نے جرمن الٹیمیٹم کو ریجیکٹ کر دیا۔ ایکچولی جرمن ایمبیسڈر نے رشیا کو الٹیمیٹم کے 2 ورژن بھیجے۔ ایک میں کلیم کیا گیا کہ رشیا نے رسپونڈ کرنے کو ریفیوز کیا، اور دوسرے میں یہ کہا کہ رشین رسپونڈ ان ایکسیپٹیبل ہے۔ کائزر نے رشیا کو ہی صرف اٹیک کرنے کا کہا، لیکن مالٹکے نے کنونسڈ کیا کہ یہ پاسبل نہیں ہے کیونکہ زیادہ آرمی ویسٹ میں ہے، اور اسی شام جرمن ٹروپس لگزمبرگ میں داخل ہو گئے تاکہ ٹیلی گراف اور ریلویز کو سیکیور کیا جائے، اور 2 اگست کو جرمن ٹروپس فرانس میں داخل ہو گئے، پہلی دفعہ 40 سالوں میں، اور کچھ چھوٹی بارڈر جھڑپیں ہوئیں، اور شام کو 7 بجے جرمنی نے بیلجیم کو الٹیمیٹم بھیجا
کہ جرمن ٹروپس کو فری پیسیج دیا جائے بیلجیم نے ریفیوز کر دیا اور 3 اگست کو جرمنی نے فرانس کے خلاف وار ڈکلیئر کر دی اور اسی دن 3 ٹاؤنز بھی آکوپائی کر لیے رشین پولینڈ میں، اور 4 اگست کو جرمن ٹروپس بیلجیم میں داخل ہو گئے اور برطانیہ نے جرمنی کے خلاف وار ڈکلیئر کر دی۔ برطانیہ وہ سب جو پہلے جنگ کے خلاف تھے وہ سڈنلی اس کے حق میں ہو گئے۔ فار ایگزامپل گرے جو بلیو کرتا تھا کہ اگر جرمنی کو بھی نہیں روکا گیا تو ساری یورپین نیشنل انڈیپینڈنس فکشن بن کے رہ جائیں گی۔ میڈیٹرینین سی میں آٹمن امپائر نے ڈارڈینلز پر 3 کو مائننگ شروع کر دی، لیکن ترکس ابھی جنگ پر نہیں گئے سو اس لیے سربیا کی طرف چلتے ہیں، اور زیادہ تر یورپ میں کافی آپٹیمزم تھا جنگ کو لے کر اور ساروں کو لگتا تھا کہ وہ جیتیں گے، ایون تو کہ کئی ملین سولجرز مارچ کر رہے تھے یورپ میں، اسٹل سب کو یہی لگتا تھا کہ یہ وار کرسمس تک ختم ہو جائے گی۔